والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إسلام، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومن والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما
بھئی یہ منگا صحیح کو تقسیم کرے تو دو دفعہ دیتا ہے تین دفعہ دیتا ہے تقسیم کرے کتنی دفعہ کو لیتا ہے اسے سب کو رکھا تقسیم کریں کوئی رہے نہیں باقی نہ رہ جائے گا کسی کو نہ ملے ایسا نہ ہو وہ دو تین دفعہ لے چار دفعہ لے سب کو دے اور تم کو بھی سب کو دے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم بلغ هذا الكلام وهذا الطعام الى روح نبينا عليه الصلاه والسلام. يا اله العالمين في قلنا تعالى في ذكر اسلام يا ابو عبد الشقاء وخيرات يا ابو اس کا ثواب تیرے محبوب کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم احمد بن تبا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنات کی بار بار یا رسول مقدس کا حدیث تن تو فتن پیش کرنے والا قبول منجی فرمانا سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل ہے جملہ انبیاء و مرسلین علیہ السلام بالخصوص آقا جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کے لیے بنتا ہے اللہ ازواج مطہرات رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین اہل بیت اطہار علیہ السلام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین تابعین تبع تابعین ائمہ تابعین جملہ صلاح صلی اللہ علیہ وسلم تابعیہ چشتیہ نقشبندیہ فردبیہ اویسیہ بالخصوص سیدنا غوث ثقلین غوث خندانی شہباز رحمتانی میرا محی الدین الشیخ سید جناب القادر الیلانی اللہم مرسلی رضی اللہ تعالی عنہم سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ لے کے جملہ سلسلہ تعالی دیا گیا کرام خصوصاً بالخصوص قطب الاقطاب فتح الاقطاب تنسیح قطب الشرف صاحب رضی اللہ تعالی عنہ جو سین فضل پاک صاحب رضی اللہ تعالی عنہ جو سین شراب سین شاہ صاحب رضی اللہ تعالی عنہ شیخ المشاق رضی اللہ سین شہر علیہ صاحب طالب رضی اللہ تعالی عنہ خصوصاً بالخصوص میرے شیخ علی سیدی بھی سنن مرشدی کو مولائی حضرت سید خواجہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا مدد کا تو مدد سیدہ میں آقا مولا حضرت سیدی بھی سنن مرشدی مولائی حضرت سید خواجہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا مدد کا تو مدد سیدہ اور حضور سے یہ سن کی مرشد کی مولا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی جان سب محمد اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ساتھ میں پیش کرنا قبول منظور فرمانا تمام مسلمین مسلمات مومنین مومنات جو بھی اس دنیا کے مقصد کو فکر مولا آقا علیہ السلام علیہ وسلم کے اس رحمت اور برکت والے کا پیش کرنا قبول منظور فرمانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولا انک انت التواب الرحیم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا رسول الله اسمع حالنا يا حبيب الله اجب حالنا إننا في قهر هم من جهرة خذ إلينا سبيلنا يا رحمة للعالمين أنت شفيع المذنبين أنت شفيع المذنبين أنت شفيع المذنبين أدرك لنا يوم الحزين فضلا من المدن الكرم يا مصطفى يا مرتضى ارحم على عصياننا ارحم على عصياننا ارحم على عصياننا مجبورة أعمالنا ذنبا وذنبا والسوء يا رسول الله أنت حبيب الذي ترجى شفاعتك أنت حبيب الذي ترجى شفاعتك أنت حبيب الذي ترجى شفاعتك لكل هم من الله أحوال مستحيل ولا كريم تیرے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ولادت کے بعد سعادت کا دن ہے پھر پیر کا دن ہے مولا جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما تو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما آمین سرکار کا صدقہ ہمیں اپنی حیثیت کے مطابق اتنے میرے آقا سکیں ہیں اس دربار کی ثقافت کا صدقہ تھا مولا ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھ اپنے محبوب کی نسبت کی طرف دیکھ اور ہمیشہ اپنے محبوب اور اس کی آل کی محبت اور کی رکھتا فرمانا ہم سب کی آل کو کہتا فرمانا سب بنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم
المدد يا غوث يا اعظم المدد يا سيدنا المدد يا غوث يا اعظم المدد يا سيدنا يا شيخ عبد القادر جيلاني شيخ الدعاء يا شيخ عبد القادر جيلاني شيخ الدعاء يا شيخ عبد القادر جيلاني شيخ الدعاء الهي خير الدعاء بحق الشيخ الجيلاني الهي خير الدعاء بحق الشيخ الجيلاني الهي خير الدعاء بحق الشيخ الجيلاني اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم صلى الله تعالى عليه وسلم تمام بابا مدر بيتريان اسے نہیں